بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن پاک سے کرامت کے ثبوت قوله تعالی کلما دخل علیہ زکری المحراب وجد عندها رزقا قال یا مریم انا لکی هذا قالت هو من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب یعنی جب کبھی زکریہ علیہ السلام محراب میں آئے تو مریم کے پاس رزق پائے تو پوچھتے اے مریم یہ کہاں سے آیا تو مریم کہتی یہ اللہ کے پاس سے آیا ہے اللہ جس کو چاہے بے حساب رزق عطا فرماتا ہے تعالی سورہ مریم آیات نمبر پچیس ترجمہ اے مریم تو کجور کی شاخ کو ہلا ہے. یہ تجھ تھر و تازہ میوے گرائے گی کاف کی وہ آیاتیں جن میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کی رفاقت کا قصہ مذکور ہے حضرت خضر علیہ السلام کے ہاتھوں حضرت موسی علیہ السلام نے کیسے کیسے عجائبات دیکھے جو ان کی کراماتیں تھیں اس طرح اصحاب کاف کے تین سو نو سال خواب کرنا اور پھر صحیح سلامت بیدار ہونا قولو تعالی سور نمل آیات نمبر چالیس ترجمہ اصف بن برخیہ جو اسم میں جانتا تھا اور تورات کا تھا نے فرمایا میں آن جپکنے سے پہلے ہی بلقیس کو تخت سمیت حاضر کروں گا خلاصہ حضرت مریم علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام اساب و اصف بن برخیہ اولیاء اللہ جن کی ان کرامات کو قرآن پاک نے ذکر کیے ہیں ولایت کے لیے کرامت کی ظہور ضروری نہیں بعض اولیاء کاملین کا غلب ابدیت و رضا کا ہوتا ہے اس لیے وہ کسی شے میں تصرف نہیں کرتے اس وجہ سے ان کی کرامتیں ظاہر نہیں ہوتی اور بعض کو قوت تصرف ہی عنایت نہیں ہوتی بس تسلیم و تفویض ہی ان کی کرامت ہوتی ہے شیخ اکبر رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ بعض اہل کرامت نے مرنے کے وقت تمنا کی ہے کی کاش ہم سے کرامت ظاہر نہ ہوتے تاکہ ہمیں اس کا عوض بھی آخرت میں ملتا کرامت کی دو اور قسمیں حسی اور حسی مثلا یہ ہے کہ کسی کی دل کی بات پر مطلع ہو جانا پانی پر چلنا ہوا میں اڑنا وغیرہ یہ چیزیں بعض اوقات ریاضات سے یا سبب بشمول امور طبیعت مثلا مسمیزم فری مسین हمزاد, عملیات، نقوش شعبدات، ادویات کی تاثیرات عجیبہ بندی وغیرہ سے ظاہر ہوتی ہے تو ان میں بعض محض خیالی چیزیں ہیں اور بعض واقعی بھی ہیں جو اسباب طبیعہ خوفیہ سے متعلق ہے کرامت ان سب فضولیات سے پاک ہے اس لیے کہا جاتا ہے کہ ولایت حسی ولی کے پہچان اور دلیل نہیں نمبر دو کرامت مانوی جو کہ معیاری ولایت ہے جس کا حاصل شریعت پر مستقیم رہنا مکارم الاخلاق کا خوگر ہو جانا آمال صالحہ اور اخلاق حسنہ سے مزین اور اخلاق زمیمہ سے پاک ہو وہ کرامت ہے جس میں استدراج کا احتمال نہیں بخلاف حاسی کے کہ اس میں استدراج کا احتمال موجود ہے اس وجہ سے کہا گیا ہے کہ استقامت ہزار حسی کرامتوں سے بہتر ہے حدیث مبارک سے کرامت کی ثبوت بخاری شریف اور مسلم شریف میں جریج راہب کا قصہ آیا ہے کہ ایک شیرخوار بچے سے انہوں نے دریافت کیا کہ لڑکے تیرا باپ کون ہے وہ بول اٹھا کہ میرا باپ فلاں چرواہا ہے اس طرح صحیح احادیث میں غار والوں کا قصہ آیا ہے کہ غار کے منہ پہ پتھر کی چٹان آ گئی تھی جب انہوں نے نیک اور خالص عمل یاد کی اور ان کے وسیلے سے حق تعالی سے دعا کی تو وہ چٹان الگ ہو گئی اور وہ اس سے نجات پا گئی اسی طرح ایک حدیث متفق علیہ میں ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے مہمان کانا کا رہے تھے جو لقمہ اٹھاتے وہ نیچے کے طرف سے بڑھ جاتا تھا حتیٰ کہ سب نے کھانا کھا لیا اور سیر ہو گئے اور کانا پہلے سے زیادہ ہو گیا حضرت ابو بکر صدیق اللہ عنہ نے اسے دیکھ کر اپنی بیوی سے فرمایا کہ بہن یہ کیا بات ہے انہوں نے کہا میرے آنکھوں کے ٹنڈک مجھے خبر نہیں کیا ماجرہ ہے مگر اتنی جانتی ہوں کہ یہ کانا پہلے سے تین گنا زیادہ ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک مقام نہاون جو ایران میں واقع ہے کو لشکر بھیجا جب یہ لشکر وہاں گیا اور مقابلہ ہوا تو دشمن نے یہ فریب دیا کہ ایک پاڑی کے کوہ میں کچھ لوگ چھپا دے تاکہ وہ این موقع پر کام آئے جب میدان کا رازر گرم ہوا اور قریب تھا کہ ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دھوکا کھا جائے اور مغلوب ہو اتنے میں آواز آئی یا ساریت الجبل یا ساریت الجبل یعنی اے ساریہ پہاڑ کی طرف سے ہوشیار رہے اور وہ یہ آواز سن کر ہوشیار ہو گئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ آواز اس وقت دی تھی جب آپ مسجد نبوی میں جمعہ کا خطبہ پڑھ رہے تھے کہ پڑھتے پڑھتے آپ نے یہ الفاظ فرمائے خدا تعالیٰ نے یہ آواز جو ہزاروں میل کے فاصلے پرتے پہنچا دی اس قصے سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دو کرامات ثابت ہوئے ایک تو لشکر کا حال انہیں اتنی دور سے معلوم ہو جانا اور دوسرے آپ کی آواز کا اتنی دور تک پہنچنا حضرت سعید بن ابی وقاص کے بارے میں وارد ہوئی ہے کہ انہوں نے ابو سعید کے بارے میں بد دعا کی تھی جس نے غلط الزامات ان کی گورنر ہونے کے زمانے میں لگائے تھے پھر وہ ذلیل ہو کر کہا کرتے تھے کہ مجھے سعد بن ابی وقاص کی بد دعائی لگ گئی ہے بخاری شریف میں حضرت خبائب رضی اللہ تعالی عنہ کے قصہ گرفتاری میں آیا ہے کہ بنت حارس بن نوفل جو راویہ ہے کہتی ہے کہ میں نے خبیب رضی اللہ تعالیٰ سے ایک اچھا کوئی قیدی نہیں دیکھا میں نے ایک روز دیکھا کہ انگور کا خوشہ کار رہے ہیں حالانکہ وہ زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے اور مکہ میں کئی انگور نہ تھے یہ وہ رزق تھا جو حق تعالیٰ نے انہیں دیا تھا صحابہ کرام کے بنسبت اولیاء کرام کی کرامتیں زیادہ کیوں ہیں امام احمد بن حنبل سے لوگوں نے پوچھا کہ کی یہ کیا بات ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین سے اس قدر کرامات منقول نہیں جتنی کرامات اولیاء کرام سے منقول ہیں تو امام صاحب نے جواب دیا کہ صحابہ کی ایمان قوی تھے انہیں اس کی ضرورت نہ تھی کہ کرامات سے انہیں تقویت دی جاتی ہے بخلاف اوروں کے جیسے اولیاء کرام ایمان میں اس قدر تقویت نہیں اس لیے انہیں ضرورت ہے کہ اظہار کرامت سے یقین اور ایمان کو قوت دی جائے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کے قلوب منور تھے آخرت کا انہوں نے معائنہ کر لیا تھا دنیا سے بے رغبت تھے ان کی نفوس پاک ہو گئے تھے نزول وحی کا مشاہدہ کرتے تھے فرشتوں کی آمد و رافت ان کے سامنے ہوئی تھی اس لیے وہ کرامات اور خوارق اور آیات قدرت سے مستغنا تھے اس طرح اظہار کرامت تو اسلام کی حقانیت کا اظہار کرنے کے لیے ہوتی ہے جبکہ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہزاروں معجزات دکھلائے تھے جب اعلیٰ دلیل موجود ہو تو اس سے ادنا درجہ یعنی کرامت کی کثرت ظہور کی کوئی ضرورت نہیں تھی